बॉनी पीटीआई को निकालने में अमेरिका का कोई किरदार नहीं। अमेरिकी असिस्टेंट सेक्रेटरी ऑफ स्टेट डोनाल्ड लू का अमेरिकी ऐवान नुमाइंदगान की कमेटी में बयान। कहा, साइफर को अमेरिकी साजिश कहने का इल्ज़ाम सरासर झूठ है। खुद पाकिस्तानी सफ़ीर असद मजीद तस्दीक कर चुके कि साजिश का इल्ज़ाम बेबुनियाद है। बॉनी पीटीआई के बेबुनियाद इल्ज़ाम की वजह से गुज़िश्ता 2 साल में मुझे कत्ल की धमकियाँ दी गई। कहा, अमेरिका पाकिस्तान की खुद मुख्तारी का ख्याल रखता है, किसी ख़ास जमात की हमायत नहीं करता। पाकिस्तान पर वाज़े किया, 9 मई वाक़यात पर फ़ौजी अदालतों में सिविलियंस के ट्रायल पर तशवीश है। पाकिस्तान के इलेक्शन नताइज में कुछ बेज़ाब्तियों को नोट किया। चाहते हैं इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान शफाफ तरीके से ज़िम्मेदारों का एहतसाब करे। चेयरमैन ख़ारजा कमेटी ने अमरीकी असिस्टेंट सेक्रेटरी का बयान तसल्ली बख्श करार दिया। डोनाल्ड लू के बयान पर ईवान में शोर शराबा, 2 अफराद को बाहर निकाल दिया। पाकिस्तान की कामयाबी अमेरिका की कामयाबी है। पाकिस्तान के जमहूरी इदारों को मजबूत करना अमरीकी पॉलिसी में शामिल। बदकिस्मती से पाकिस्तान के कर्ज़ों के बहुत बड़े चैलेंज का सामना है। डोनाल्ड लू ने कहा, अमेरिका चाहता है पाकिस्तान माशी बहरान से निकले। पाकिस्तान माशी पॉलिसियाँ ठीक कर ले तो अमेरिका से बड़ी सरमायाकारी आएगी। डोनाल्ड लू की अमेरिका में भारतीय दहशतगर्दी की भी तस्दीक। अमरीकी शहरी गुरपुतवंत सिंह के कत्ल की साजिश में भारतीय हुकूमत के एहलकार मुलव्वस थे। मोदी सरकार से कत्ल का मामला आला तरीन सतह पर उठाया है। पाकिस्तान के खिलाफ आज एक साजिश नाकाम हो गई। डोनाल्ड लू ने कहा, साइफर की कहानी झूठ है। वज़ीर इत्तलात अता तारड़ का रद्द-ए-अमल। कहा, बॉनी पीटीआई ने झूठ बोलकर कौम का गुमराह किया, अमेरिका से ताल्लुका ख़राब करने की कोशिश की। आज ये शख्स सर्टिफाइड झूठा साबित हो गया। एक साजिश के तहत मुल्क तशख़्ख़ुस को नुकसान पहुँचाया गया। पार से जो दहशत गर्दी हो रही है, इसको अब हम मजीद इसको बर्दाश्त नहीं कर सकते। हमसाया मुल्क की ज़मीन दहशत गर्दी के लिए इस्तेमाल होगी तो ये अब काबिल बर्दाश्त नहीं है। बदकिस्मती से चंद साल पहले दहशत गर्दी ने सर उठाया। हुकूमत पाकिस्तान और अफवाज पाकिस्तान मिलकर इसका खात्मा करने का पूरा अज़म रखते हैं। सरहद पार से दहशत गर्दियाँ बर्दाश्त नहीं करेंगे। पाकिस्तान की सरहदें दहशत गर्दी के खिलाफ रेड लाइन है। हमेशा मुल्क की सरजमीन को पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल नहीं होने देंगे। वज़ीर आज़म का वाज़ेह पैगाम। शहबाज शरीफ कहते हैं, बदकिस्मती से कुछ अर्सा कबल दहशत गर्दी फिर सर उठा लिया है। हमसाया ममालिक आए मिलकर दहशत गर्दों का मुकाबला करें। मोहसिन नकवी का दहशत गर्दी और इंतहा पसंदी के खिलाफ जामिया हिकमत अमली तरतीब देने का हुक्म। कहा, दहशत गर्दी के खात्मे के लिए नेशनल सिटडी का क़याम वक्त की ज़रूरत है। अमली इक़दाम करना होंगे, किसी दहशत गर्द तंजीम को माफ़ी नहीं मिलेगी। वफाकी वज़ीर दाखिला का नेक्टा हेडक्वार्टर का दौरा। सरबरा IG ताहिर राय ने ब्रीफिंग दी। मुल्की मईशत के लिए अच्छी खबर। पाकिस्तान और IMF के दरमियान स्टाफ लेवल मुआहिदा तय। पाकिस्तान को $1.1 अरब जारी किए जाएंगे। किस्त मिलते ही $3 अरब का स्टैंड बाई अरेंजमेंट ख़त्म हो जाएगा। एलामिया में IMF ने पाकिस्तान के माशी इक़दामात की खुलकर तारीफ़ की। स्टेट बैंक और निगरान हुकूमत ने IMF शराइत पर सख्ती से अमल दरामद किया। पहले जायज़े के बाद पाकिस्तान की माशी और माली सूरत हाल बेहतर हुई। बिजली और गैस की कीमतें बढ़ने का वादा किया है। रवा बरस पाकिस्तान में तरक्की मामूली रहने की तवक्को है। शाहाना अखराजात हैं हुकूमत पाकिस्तान। इसके लिए मैं एक कमेटी बना चुका हूँ। किस तरह हम हुकूमत पाकिस्तान के अखराजात कम कर सकते हैं, और वो कम करना इंतहाई लाजमी है। मैं आपको बताऊं कि कई महकमे ऐसे हैं जिनकी ज़रूरत नहीं है, और इसके अलावा और भी जहाँ जहाँ जो अखराजात में कमी लाई जा सकती है वो लाई जानी चाहिए। उसके लिए हम पूरी तरह कमिटेड हैं। वज़ीर आज़म समेत कबीना अरकान का तनख्वाहें और मराहत ना लेने का फैसला। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ कहते हैं, हमें IMF के नए प्रोग्राम की ज़रूरत है। कोशिश करेंगे मज़ीद कर्ज प्रोग्राम न ले। पाकिस्तान को कर्ज़ों के जाल से निकालेंगे। शाना अखराजात कम करने की हिकमत अमली बना चुके कई महकमे ऐसे हैं जिनकी ज़रूरत नहीं। एलीट कल्चर का मुकम्मल खात्मा करेंगे। बिजली चोरों के खिलाफ सख्त एक्शन होगा। कोई सिफारिश कबूल नहीं करेंगे।
وزیر اعلیٰ مریم نواز عوام اور نوجوانوں کی فلاح و بہبود کے لیے سرگرم، 20,000 طلبہ کو الیکٹرک اور پیٹرول بائکس دینے کا اعلان۔ کم آمدن افراد کے لیے لاہور سمیت 6 اضلاع میں گھر بنانے کے لیے سائٹ سلیکشن کی ہدایت۔ وزیر اعلیٰ کی گھر تک 10 سروسز پہنچانے کے لیے موبائل اور کال سروس 10 تک شروع کرنے کا حکم۔ مریم نواز نے پنجاب میں سرکاری جامعات سے متعلق رپورٹ طلب کر لی۔ ہونہار میرٹ پروگرام، اسپیشل کوٹا اور چیف منسٹر پی ایچ ڈی پروگرام کی منظوری دی۔ صدر مملکت نے مظاہر نقوی کو بطور جج برطرف کرنے کی منظوری دے دی۔ نوٹیفیکیشن کے مطابق مظاہر نقوی کی برطرفی 10 جنوری سے تصور ہوگی۔ مظاہر نقوی کی بطور جج مستعفی ہونے کا نوٹیفیکیشن واپس لے لیا۔ سپریم جوڈیشل کونسل نے مظاہر نقوی کو جوڈیشل مس کنڈکٹ کا مرتکب قرار دیا تھا۔ مزید 5-6 ماہ جیل رہوں گا، اس کے بعد حکومت ختم ہو جائے گی۔ پیپلز پارٹی کو پتہ ہے یہ سیٹ اپ نہیں چلے گا، اس لیے کابینہ کا حصہ نہیں بنی۔ بانی پی ٹی آئی کا دعویٰ، کہا شریف برادران پھنس چکے۔ جنرل فیض کو ہٹا کر جنرل باجوہ نے ذاتی فائدے کا سوچا، ملکی مفاد کا نہیں۔ ملک میں جو کچھ ہو رہا ہے اس سے سارا نظام بے نقاب ہو گیا۔ آئی ایم ایف کو کہا تھا ملک میں سیاسی استحکام آنے تک قرض جاری نہ کیا جائے، سیاسی استحکام نہ ہونے سے یہ پیسے ضائع ہو جائیں گے۔ آئیں اور گرفتار کریں، انہیں بتا دیں گے کس میں کتنا ہے دم۔ میدان بھی حاضر ہے، گھوڑا بھی اور سوار بھی، کون اپنا تحفظ کرنا جانتا ہے پتہ لگ جائے گا۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کا وفاق اور پنجاب حکومت کو چیلنج۔ علی امین گنڈاپور نے کہا صوبے کے لوگ اپنا اور اپنے وزیر اعلیٰ کا تحفظ کرنا جانتے ہیں، مینڈیٹ چوری کرنے والوں نے جعلی مقدمات بنائے۔ ایکشن پر ری ایکشن، گنڈاپور صاحب آپ کی الٹی گنتی شروع ہو چکی۔ عظمیٰ بخاری بھڑک اٹھی، وزیر اطلاعات پنجاب نے کہا 9 مئی کے مقدمات میں اشتہاری شخص وفاق اور پنجاب کو دھمکیاں دے رہا ہے۔ جو وزیر اعلیٰ اپنے صوبے کے افسران کو اینٹیں مارنے کا مشورہ دے اس کی حالت قابل رحم ہے۔ ہمیں دھمکیاں دینے کے بجائے اپنے صوبے کے عوام کا سوچے۔ حکمرانوں نے نوجوانوں کو دھوکہ دیا، پڑھے لکھے افراد ملک سے بھاگ رہے ہیں۔ امیر جماعت اسلامی سراج الحق نے کہا دولت کی غیر منصفانہ تقسیم، کرپشن اور نااہل قیادت مسائل کی جڑ ہیں۔ خاندانوں کی اجارہ داریاں ختم کر کے اہل اور ایماندار قیادت کو آگے لانا ہوگا۔ سٹیٹس کو کی جگہ اسلامی نظام آئے گا تو عام آدمی کی حالت بدلے گی۔ سپریم کورٹ نے سانحہ 9 مئی کے 5 ملزمان کی ضمانت منظور کر لی۔ کسی اور جرم میں ملوث نہیں تو ملزمان کو ضمانت پر رہا کرنے کا حکم۔ کیس میں دہشت گردی دفعات شامل کرنے پر جسٹس جمال مندوخیل کے سخت ریمارکس۔ کہا کیا ہیڈ کانسٹیبل کے بیان پر سابق وزیر اعظم کو غدار مان لیں؟ خدا کا خوف کریں، یہ کس طرف جا رہے ہیں؟ عدالتوں میں یہ سیاسی لڑائی نہ لڑے، اصل دہشت گردوں کو پکڑتے نہیں، ریلیوں کے شرکاء کے پیچھے پڑ جاتے ہیں۔ کیا بم دھماکوں والوں کی سازش کبھی پکڑی گئی؟ اصل دہشت گردوں کی سازش پکڑیں تو کوئی شہید نہ ہو۔ کیا حکومت کے خلاف ٹائر جلانا بڑا جرم ہے؟ سب کو بند کر دینا تو مسئلے کا حل نہیں۔ گرفتاری سے پہلے ملزمان کے نام کیسے معلوم تھے؟ سارے کیس کا پولیس خود ستیہ ناش کر دیتی ہے۔ سپریم کورٹ میں نجی سوسائٹیز کے معاہدوں کا کیس، چیف جسٹس قاضی فائز عیسیٰ کی مقدمہ لائیو چلانے کی ہدایت۔ ریمارکس دیے پرویز مشرف، پرویز الہی، زاہد رفیق معاملے کے مرکزی کردار ہیں، یہ ہیں پاکستان کے اصل مالک۔ وزیر اعلیٰ کون ہوتا ہے زمین لاٹ کرنے والا؟ یہ لوگ بہت طاقتور ہیں، انہوں نے سب خریدا ہے، ان کے خلاف خبر بھی نہیں چلتی۔ آرمی چیف جنرل عاصم منیر کی سعودی ولی عہد شہزادہ محمد بن سلمان سے ملاقات۔ سعودی عرب اور پاکستان کے باہمی تعلقات پر تبادلہ خیال، دفاعی تعاون بڑھانے، علاقائی اور عالمی مسائل پر بات چیت۔ سعودی ولی عہد نے کہا سعودی عرب پاکستان کی سلامتی اور خوشحالی کے لیے ہر ممکن تعاون جاری رکھے گا۔
پاکستان ریلوے نے عید الفطر پر 4 خصوصی ٹرینیں چلانے کا فیصلہ کر لیا۔ سی ای او ریلوے عامر علی بلوچ کی عید اسپیشل ٹرینیں چلانے کی ہدایت۔ لاہور، کراچی، پشاور اور کوئٹہ کے مسافروں کو ریلیف دیا جائے گا۔ اسلام آباد میں ایک ناکے پر پولیس اہلکاروں کے شہری سے رشوت لینے کی ویڈیو وائرل۔ پولیس نے گاڑی روکی، اصل کاغذات پاس نہ ہونے پر 20,000 رشوت کا تقاضا کیا۔ رشوت نہ دینے کی صورت میں گاڑی تھانے بند ہوگی، پولیس کی دھمکی۔ چیمپئنز ٹرافی سے قبل 3 بڑے اسٹیڈیمز کی اپ گریڈیشن ہوگی۔ نیشنل اسٹیڈیم کراچی، قذافی اسٹیڈیم لاہور اور راولپنڈی کرکٹ اسٹیڈیم کی اپ گریڈیشن کے ابتدائی ڈیزائن چیئرمین پی سی بی کو پیش۔ اور ایران میں نئے سال نوروز کا رنگا رنگ آغاز، آتش بازی کا شاندار مظاہرہ، آسمان مختلف روشنیوں سے نہا گیا۔